دعائے دور امام زمانہ علیہ السلام. بسم اللہ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری وحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اللهم قل لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليهم وعلى آبائه في هذا الساعة وفي كل ساعة ساعة الأهل والنار وليهم وحافظهم وقائد وناصرهم حتى تسكنهم أرزاقك وتمت فيها طويلا. يا رب محمد وعلى محمد وعجل فرج آل محمد. اللهم صلی علی محمد و آل محمد. صلوات پڑھو سارے سارے. ملائکہ صلوات بلند تر صلوات. تکلیف نہیں عبادت ہے اور عبادت سمجھ کے پڑھو. مجمع کافی ہے. وہ ہے محمد والے محمد. میرے بھائی دی اس سال دی محنت لنگر نیاز قبول فرمائے. امام حسین بادشاہ دی نالین دا صدقہ تہاڈے خاندان آباد رہے. تہاڈا ایک ایک لمحہ ایک ایک سانس ایک ایک قدم عبادت شمار ہو. زندگی وچ ماتمی بادشاہ دے کہن دے محتاج. میری عمر شہزادیاں سارے تھوڑے تراج. ایک سلوات پڑھو بھائی. میں قاضی صاحب دی مولا زندگی دراز فرماوے. بہت بڑا مداح خان جے ڈبڑا راک کے ڈبڑا انسان. یہ محبت دی بات ہوندی ہے پیار دی بات ہوندی. ہم تھوڑے خیال ہٹیں تو ایک سلوات پڑھو تو میں مسلم تھوڑا ذکر کر لوں. اردو میں دیو آؤ. وبارس علمي
علم الأولين ولا خلين يا قائد ور المجلين صديق اكبر فاروق اعظم امير المؤمنين صلوات جا دین دو آج آج میرے بچے بہت بڑے عزادار ہوں توجہ ہے میرے پاس ڈیگر دا ٹائم شالا کوئی شریف دادی ڈیگر نو گھر نہ چھوڑے سیدہ میں تھوڑا مہمان ہاں میں تو پنڑا ہے کھڑا قاضی صاحب ہوں میں نے ویکھنا ہوں لسٹ نہیں بنا میں توجہ ہوں جی میں پھر آؤ تو سن میرے دل چاہتا میں دردہ نال سن پنڈن جوائے کھڑے ہیں فنکاری ہے ہی نہیں چند لوگ ہیں جنہیں تماشا بنایا ذکر حسین نے مولا انہوں نے برباد کرے تو سارے اندر حسین وسط کوئی بلاوے تا بھی میں ذریعت عمران نہ بلاوے تا ہی میں دنیا پاکا مور لائی ہونی بندے ذاکر نہیں بڑھے آئیاں نبال بارا بس ایو کوئی دیر لگتی ہے بارا اجنے چمن ملتان علی دنیا علی دنیا راضی ہونے کائنات غرق ہو گیا جی نو کرنا ایک واری تاک میں حسین تیری بیڑی دے رہا ہوں آدھی رہی ہے ویر میں مدینہ علی زینبا والا دے کمین لوگ بین پردہ دا رہی ہے میں میرا مادہ مہمان آئی کر رہی ہے آئی کر رہی ہے بی بی حسین میں غازی دی بینا میں نو کروں حوصلے نال سنیا بھائی وقت تو میں ٹائم نہیں دس ہونا بن گیا وسیم عباس تیری زندگی ہو جی کر نو کر آدھی رہی ہے وی بدماش لوگ آواز آدھی پردہ دارا دعا منگیا شالا بھین مر آدھی نے یہ جڑے ویلے دلتا ہے میں باغی دی بھین دنیا علی دنیا راضی ہو رہے ہیں ایک باندہ حکم ہویا کافی سارے مومنہ حکم دیتا ہے بابا جی حکمیٹ بے بن جائے نیاز حسین وقت اسے بے شک کر لگے بے بن جائے اے تھوڑے جمع صاحب سن لو زندگی ہوئے تو آڈی بی گیر دا ٹائم جی کر پردہ پیاں بچی آگوں ایلے اور جدہ ساڑ گئے خیمے سادات اودام دے سارے وہاں ویچ بلدی با دے آن دی ماں بہن ساڑ عباس عباس کرے ہے باتا ہے بلدی
بلدی با حوصلہ حوصلہ بہ کنارے حسین وچ بلدی با دے آن دی ماں بہو ساڈ عباس عباس میرے ماما بھنا ہوں تو لے سکتے کام وچ بلدی با دے آن دی ماں بہو ساڈ عباس مولا دے مدا خان بیٹھے روندے پن سارے میں یہ پڑھ سا حوصلے نال ملتان دا بہت بڑا مجمع ہے میری گل دا جواب ضرور دے آئے کتنے بھرا ہیں علی دی تھی دے بولو سارے بولے 18 اوکھا ویلا ہے نہ حسن نو سدیاس نہ حسین نو سدیاس نہ حنفیہ نو سدیاس وچ بلدی با دے آن دی ماں بہو ساڈا باس عباس کیا بات ہے ہوے ماتمی دہائی نہ کرے ملتان والے تو چھڑی ہائے کیتی ہے اللہ گواہ وال کھلے ہوئے زمین تے جھڑ پئی ہے میری سین وفا دے خالق دی لاش والے پاس رٹھا ہے ماتم کر کے آدھی ہے تینوں پترا وا او پلے نی رہیاں تینو پترا وا تینو پترا وا سینا جانا ڈوبتا ماتم نہ کرے او پلے دی رہی لا بھین دویر ادھارے او میری ماما بھیڑا جھڑ پئیے رو کے آ دیے مینو دھی شبیر نہیں لبدی پریشان پردا رو رو شام کا ٹائم ہو گیا کدا نہ اچا بولن والے خاندان دی تھی شام غریب دا ٹائم روندی کھڑی آدھی کھڑی ہے تینوں پتلا حوصلے نال ایو پڑھسا ایو پڑھسا من عزت حسین دی قسم ملتان والے تسا برداشت نہیں کر سکنا آج تو تقریباً 15 دن پہلے میں مجلس پڑھی ہے وسیم عباس شور کوٹ دے نال وستی آئی میں پہلی 70 آکھی ہے بجھی آگوں ویلے نوکر ایو پڑھسا میں نوکر میں بسم اللہ کراں گل سنی نہیں رو کے پیا ضروریت عمران اس مزدور دی گل پہ کریں نہ جائیں قرآن چاہے یا ہاتھ تے عباس چاہتی رہی ہے ماتم کر کے آدھی کھڑی ہے تینوں پتلا وا کر لے ماتم پلے بھی رہی پیاس جدا پہلی 70 کی حوصلے نال میرا بچہ حوصلے نال حوصلے نال میں پڑھسا جی کر میں نو کرا حوصلے نال جدا میں پہلی 70 کی بجھی آگو ویلے جدا سڑ گئے خیمے ملک ابی حسین جعفری اٹھی کھڑا ہے میرا ہاتھ نہ پیاس رو کے دے سید آزاد ماتمی ہے لفظ تبدیل کر میں آخیا کیویں پڑھا جی بھائی آخیا سنائی ونجا میں پیا دا بجھی آگوں ویلے او جدا سڑ گیا بر کے سادات ماتم وچ بلدی پا دیان دی ماں با
ਸਾਡੇ ਅੱਬਾਸ ਰੋੜਾ ਕਿਆ ਦੀ ਖੜੀ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਪੁੱਤਰਾ ਵਾਂਗ ਮਾਤਮ ਕਰ ਉਹ ਪਲੇਂਦੀ ਰਹੀਆਂ ਲਾ ਭੈਣ ਦੇਵੀ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਨਹੀਂ ਜਿਤਨੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਗਾਦੀ ਦੇ ਨੌਕਰ ਬੈਠੇ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਮੈਂ ਪਿਆ ਕਰੇ ਨਹੀਂ ਦੇ ਹੱਥ ਰੁਝੇ ਹੋ ਜਾਣ ਮਾਤਮੀਏ ਸੀਨਾ ਪਿਆਰਾ ਨਾ ਕਰੇ ਸ਼ਾਮੇ ਗਰੀਬਾ ਦਾ ਟਾਈਮ ਏ ਚਾਦਰ ਲੱਥੀ ਹੋਈ ਏ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਛਣੀ ਹੋਈ ਏ ਰੋ ਰੋ ਕਿਆ ਦੀਏ ਤੈਨੂੰ ਪੁੱਤਰਾ ਵਾਤਮ ਕਰ ਉਹ ਪਲੇ ਰਹੀ ਆ ਮੁਲਤਾ ਨਾ ਲਿਓ ਲਾ ਭੈਣ ਦਰਵੀ ਮੈਨੂੰ ਧੀ ਛੱਬੀ ਦੀ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਪਰਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਜੋ ਮੈਂ ਘੰਟਾ ਪੜਾਂ ਵਕਤ ਉਹਨੇ ਟਾਈਮ ਉਹਨੇ ਨਰਮ ਮਿਜ਼ਾਜ ਮੁਮਨ ਨੇ ਨਰ ਵੈਸੇ ਮੇਰੇ ਭਾਈਆ ਦਾ ਦੁਰੀਅਤ ਇਮਰਾਨ ਕਹਾ ਨਾ ਕਰ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦਾ ਡੁੱਕ ਸੁਣਾ ਭਾਈਆ ਦਾ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਵੈਣ ਸੁਣਾ ਉਹ ਸੁਣਾ ਲਓ ਭਾਈ ਮੇਰੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੇ ਵਿਰਾ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਗਲਤ ਨਿਗਾਹ ਕਰੇ ਤਾਂ ਉਹ ਸ਼ਿਮਰ ਸੈਯਦਾ ਮਿਹਨਤ ਪਿਆ ਕਰੇ ਨਾ ਜਦਾ ਗਰੀਬ ਦੀ ਫੂੜੀ ਤੇ ਆਵੇ ਬੁਰਕਾ ਸਾਥ ਤੇ ਰੱਖਿਆ ਕਰ ਤੈਨੂੰ ਕਿਆ ਪਤਾ ਜੋ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਨੂੰ ਇਹ ਚਾਦਰ ਕਿਹੜੀ ਪਿਆਰੀ ਆਈ ਅੱਲਾ ਗਵਾਹ ਫਿਰਾ ਦੇ ਯਤੀਮ ਗੁਲੇ ਦੀ ਵਧੀ ਆਈ ਫਿਰਾ ਦਾ ਕਾਤਲ ਕਹਿੰਦੇ ਹੱਥ ਜ਼ੁਲਮ ਦਾ ਸਮਾਨ ਹੈ ਇਸ ਕੁੱਤੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਬੇਅਦਬੀ ਦੇ ਨਾਲ ਬੁਰਕਾ ਨਹਾਇਆ ਹੈ ਬੁਰਕਾ ਨਹਿਰਾ ਤੇ ਗਿਆ ਖੂਨ ਦੇ ਕਤਰੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਡਟੇ ਚੜ ਪਈਏ ਮਾਤਮ ਕਰ ਗਿਆ ਦੀਏ ਜੇ ਲੁੱਟ ਲਈਏ ਚਾਦਰ ਮਾਤਮ ਉਹ ਮੈਂ ਕੂ ਕਤਲ ਚਾ ਕਰ ਫਰਮਾਇਆ ਜਾਇਆ ਖਾਸ